بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين صدق اللہ مولانا العلی العظیم. محترم بزرگو، اللہ تبارک و تعالی نے جتنے انبیاء کرام بھیجے ان انبیاء کرام کی نبوت پر یقین رکھنا ہمارے ذمے لازم ہے، اور خاص طور پر امام الانبیاء سرور کونین سیدنا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور رسالت پر یقین ایمان رکھنا ہمارے ذمے لازم ہے. یہ بات تو سارے ہی لوگ جانتے ہیں. بچوں کو مکتب میں پڑھایا جاتا ہے آمنت باللہ و ملائکتہ و کتبہ و رسولہ، اللہ پر ایمان، فرشتوں پر ایمان، آسمانی کتابوں پر ایمان، اللہ کے بھیجے رسولوں پر ایمان، والقدر خیره وشره من اللہ تعالی، اچھی بری تقدیر اللہ کی طرف سے ہے اس پر ایمان، والبعث بعد الموت، مرنے کے بعد اٹھائے جانے پر ایمان یقین. یہ تو عام طور پر لوگوں کو معلوم ہے اور گفتگو ہوتی رہتی ہے، لیکن سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں، اب آپ کے بعد کوئی نبی نہیں. قرآن مقدس اللہ کی آسمانی کتابوں میں سے آخری آسمانی کتاب ہے، اس کے بعد کوئی کتاب نہیں. شریعت محمدیہ آخری دین ہے، اب قیامت تک اس کے بعد کوئی دین نہیں. اس پر گفتگو جتنی ہونی چاہیے عام طور پر نہیں ہوتی. اس لیے میری کوشش ہے کہ سیرت پاک کے عنوان کی مناسبت سے اس موضوع پر بھی گفتگو کی جائے. دنیا میں جو بھی کام شروع ہوگا وہ کبھی نہ کبھی مکمل بھی تو ہوگا. ایسا نہیں ہو سکتا کہ کوئی کام شروع ہو اور اس کی آخری حد نہ ہو. ایک مکان بن رہا ہے، بن رہا ہے، بن رہا ہے، بن رہا ہے، 25 مالہ، 50 مالہ، 100 مالہ، 200 مالہ، کوئی اس کی آخری حد ہوگی نہیں ہوگی؟ ہوگی. جو بچہ ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا اس کو ایک نہ ایک دن موت کا مزہ چکھنا ہے. جو پودا اگا ہے اس کو ایک نہ ایک دن خشک ہو کر ختم ہو جانا ہے. کسی بھی سلسلے کا آغاز ہوگا تو اس کی انتہا بھی ہوگی. جب انبیاء کرام کے سلسلے کا آغاز سیدنا آدم علیہ السلام سے ہے تو کہیں پر تکمیل بھی تو ہوگی. ہوگی، وہ کہاں ہوئی ہے؟ کسی اور نبی کو یہ تمغہ دیا گیا کیا کہ ہم نے دین مکمل کر دیا، اب آپ کے بعد کوئی نبی نہیں، آپ کے بعد وحی نہیں، آپ کے بعد کتاب نہیں؟ کسی نبی کی شریعت میں ہے یا کسی نبی نے کہا؟ بالکل نہیں ہے. نہ کسی نبی نے یہ بات کہی، نہ ان کی کتاب میں ہے، نہ ان کی شریعت میں. یہ تمغہ کس کو ملا؟ اللہ کی اس نعمت کی تکمیل کا تمغہ کس کو ملا؟ انبیاء کرام کو بھیجنا یہ اللہ کی نعمت ہے. اس نعمت کے سلسلے کا آغاز ہوا آدم علیہ السلام سے تو مکمل کس پر ہوا؟ سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. اعلان کیا گیا، الیوم اکملت لکم دینکم وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا. دین ہونے کے اعتبار سے، مذہب ہونے کے اعتبار سے اللہ کہتے ہیں میرا پسندیدہ مذہب اسلام ہے. امت کے لیے جو میں پسندیدہ میرا مذہب ہے، پیارا مذہب، وہ اسلام ہے. اب پچھلے انبیاء کرام جن کو کتابیں دی گئی تھیں، شریعتیں دی گئی تھیں،
ان کی امتوں کو اگر برا لگتا ہے کہ صاحب یہ تمغہ وہاں کیوں دیا گیا, وہاں کیوں نہیں دیا گیا, یہ فیصلہ کس نے کیا ہے؟ ہم نے کیا ہے. جس خدا نے نبیوں کو بھیجا, جس خدا نے کتابوں کو اتارا, اسی خدا نے یہ فیصلہ کیا. جس کو اعتراض کرنا ہو جا کر خدا بندے قدوس سے کرو, یہ فیصلہ ہم نہیں کرنے بیٹھے. آقا صلی اللہ علیہ وسلم پر سلسلہ نبوت کو مکمل کر کے بند کر دیا گیا. اب نہ کوئی نبی, نہ کوئی وحی, نہ کوئی نئی بات. اسی لیے پہلے پارے میں آپ پڑھیے الف لام میم کی شروع کی آیتیں. ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین, ان متقیوں کے لیے ہدایت ہے قرآن. کن کے لیے؟ الذین یؤمنون بالغیب, جو دین کی باتیں بن دیکھے مانتے ہیں. کچھ چیزیں دکھ گئی دکھ گئی, اصل یقین بن دیکھے ہیں. ہم نے خدا کو دیکھا نہیں, جنت جہنم دیکھا نہیں, میدان محشر دیکھا نہیں, مرنے کے بعد برزخی زندگی کے احوال دیکھے نہیں, تو یقین کیسے کیا؟ سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے پر. الذین یؤمنون بالغیب, بن دیکھے ایمان لاتے ہیں. ویقیمون الصلاۃ, نماز قائم کرتے ہیں. ومما رزقناهم ينفقون, اور ہمارے دیے ہوئے مال میں سے خرچ کرتے ہیں خوشی کے ساتھ. اس فرق کو ذہن میں رکھیے گا, اور تھوڑی تلخ حقیقت ہے, معاف کیجیے گا. پھنس گئے, ایکسیڈنٹ ہو گیا, آئی سی او میں ایڈمٹ ہے, ٹنگے ہیں مشینوں میں, پتہ نہیں بچیں گے نہیں بچیں گے, دے صدقہ دے خیرات. میں یہ نہیں کہتا قبول نہیں ہوگا, اس کے بغیر بھی کرو نا بھائی. جب ٹانگ نہ ٹوٹی ہو, دونوں پیروں سے آپ چل رہے ہو, تب بھی تو محلے پڑوس میں کوئی غریب ہوگا. خوشی خوشی, مجبوری کے سودے میں نہیں, اپنے اختیار کے ساتھ. قرآن نے کہا یطعمون الطعام علی حبہ مسکینا ویتیما واسیرا, مال سے محبت ہم کو بھی ہے, لیکن جس مال سے محبت ہے اسی کو خرچ کر کے اللہ کی رضا حاصل کرو. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون, نیکی اس وقت تک نہیں ملے گی جب تک اپنی چہیتی چیز اللہ کے راستے میں صدقہ نہ کرو. بہرحال اگلی آیت, والذین یؤمنون بما انزل الیک, اور وہ لوگ ایمان رکھتے ہیں اس کتاب پر جو آپ پہ اتاری گئی. وما انزل من قبلک, اور آپ سے پہلے انبیاء کرام پر جو کتابیں اتاری گئی ہیں ان پر بھی ہمارا ایمان ہے. موسیٰ علیہ السلام پر فلاں کتاب, عیسیٰ علیہ السلام پر فلاں کتاب, داؤد علیہ السلام پر فلاں کتاب, حضرت ابراہیم علیہ السلام پر فلاں صحیفہ, حضرت نوح علیہ السلام پر فلاں صحیفہ, آدم علیہ السلام پر فلاں صحیفہ. ہم سارے انبیاء کرام پر اترنے والی کتابوں پر بھی ایمان رکھتے ہیں, نبیوں کی نبوت پر بھی ایمان رکھتے ہیں. لا نفرق بین احد من رسلی, ہم رسولوں میں کوئی تفریق نہیں کرتے کہ ہم فلاں کو مانیں گے فلاں کو نہیں مانیں گے, فلاں کو مانیں گے فلاں کو نہیں مانیں گے. ہمارے لیے سارے محترم ہیں. انبیاء کرام سچے تھے, کتابیں سچی تھیں, ان کا لایا ہوا دین سچا تھا, امتیں نالائق تھی. امتوں نے کھلواڑ کیا ہے کتابوں کے ساتھ, دین کے ساتھ, ان کی تعلیمات کے ساتھ, اور ضائع کر دیا اس کو. پھر لوٹ, والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک, ایمان رکھتے ہیں اس کتاب پر جو آپ پہ اتری یعنی قرآن مقدس, اور ان کتابوں پر جو آپ سے پہلے اتری. آپ کے بعد کچھ نہیں ہے, آپ پر اور آپ سے پہلے پر, آپ کے بعد کچھ نہیں. آپ کے اوپر سلسلے نبوت پر مہر لگا دی گئی, بس بند. اب اس کے بعد کوئی نبوت نہیں, کوئی کتاب نہیں, کوئی شریعت نہیں. اور اگر کوئی شخص دعویٰ نبوت کرے, کیا کرنے والوں, آج بھی کر سکتے ہیں آئندہ بھی کر سکتے, اس قسم کے بدتمیز یہ کام کیوں کرتے؟ دو وجوہات سے, ایک تو لالچ,
اور ایک تھوڑی سی شہرت کی خواہش، مشہور ہو جائیں گے تو آپ دیکھتے رہتے ہیں کچھ کچھ دنوں میں کوئی نہ کوئی بدتمیز گٹر چھاپ کے لو، گٹر کا کیڑا ہوتا ہے نا، اس سے اونچی ان کی حیثیت نہیں ہے، کسی بڑی شخصیت پر کمنٹ کر دو، ہوں ہنگامہ ہوگا، ایک بار دنیا جان جائے گی اچھا آپ کی کوئی ہے۔ شہرت اور کچھ لوگوں کے اکسانے پر، بہکانے پر، لالچ دینے پر تم یہ کام کرو، ہم پیچھے کھڑے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بھی، آپ کے انتقال کے بعد بھی، اور 150 سال پہلے بھی، اور آج بھی، جھوٹے نبوت کے دعویٰ کرنے والے کبھی نہ کبھی کہیں نہ کہیں سے کھڑے رہتے ہیں، میں نبی میں نبی میں نبی۔ اور اب چونکہ آخری دور آ رہا ہے، دنیا اپنے آخری پڑاؤ میں ہے، امام مہدی کا ظہور ہوگا، دجال نکلے گا، جنگ ہوگی وغیرہ وغیرہ، آپ سنتے رہتے ہیں۔ امام مہدی کے سلسلے میں یا دجال کے معاملات کے سلسلے میں میں نے پہلے بھی یہ بات کہی تھی اور آج بھی کہہ رہا ہوں، یہ ہائی ٹینشن پاور ہے، یہ عام پاور نہیں ہے، ٹچ کرو گے تو پھینک دے گا، نہیں اٹھا لے گا، وہ ہائی ٹینشن پاور ہے، ایک سیکنڈ میں کام تمام کر دے گا۔ جب تک اس کی پختہ معلومات نہ ہو، بحث نہیں کرنی چاہیے، آگے نہیں بڑھانا چاہیے۔ میرے بعض دوستوں نے مجھ سے کہا اس موضوع پر پڑھنا چاہتے ہیں، ہماری مدد کیجئے، ہم نے کہا کریں گے، ہم آپ کو سپورٹ کریں گے ایک شرط کے ساتھ، آپ کو ہم مطالعہ کرائیں گے ایک باؤنڈیشن کے ساتھ کہ آپ اس موضوع پر چرچا نہیں کریں گے ورنہ پیر پھسلے گا۔ جب مطالعہ کرتے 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 پختگی آ جائے گی تو آپ کو ہم اجازت دیں گے، ورنہ آپ پڑھو، معلومات لو۔ معلومات لینے سے کوئی کسی کو روک نہیں سکتا، لیکن اپنی عقل مت چلاؤ، ورنہ نیم حکیم خطرے جان۔ چلیے وہ الگ موضوع ہے، انشاءاللہ پھر کبھی اس پر گفتگو۔ سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بھی بعض لوگوں نے دعوی نبوت کیا، وہ کیا سمجھے تھے کہ نبی ہونے کا مطلب حکمران، اور حکمرانی کا مطلب علاقے کے مالک، جو عام طور پہ ہوتا ہے۔ آج جھگڑے کیوں ہو رہے، میں ایم ایل اے بنوں گا، ایم پی بنوں گا، مجسٹر بنوں گا، یہ بنوں گا، یہ بنوں گا، سب ایک ہی ٹارگیٹ ہوتا ہے، سمیٹو۔ ابھی کچھ دنوں پہلے کی بات ہے، ہندوستان کے صدر جمہوریہ واجپائی دور حکومت میں اے پی جے عبد الکلام تھے۔ اے پی جے عبد الکلام صاحب کی زندگی تھوڑی کھلی ہوئی تھی، یہ بھی پڑھنا، وہ بھی پڑھنا، مسجد جانا، مندر جانا، وہ ان کا ذاتی معاملہ ہے، لیکن ایک انسان ہونے کی حیثیت سے، ایک اچھے انسان ہونے کی حیثیت سے میں دل کی گہرائیوں سے ان کی عزت کرتا ہوں۔ ایک آدھ مثالیں میں آپ کو دے رہا ہوں، وہ کسی پارٹی کے ممبر ہو کر اوپر تک نہیں آئے تھے، وہ سیاسی دوڑ میں آگے بڑھ کر وہاں نہیں پہنچے تھے، وہ تو اپنے کام میں لگے تھے۔ طالب علمی کے زمانے سے، جب وہ پرائمری میں پڑھتے تھے تب سے ان کو دھن تھی، اور جو بچہ کوئی بھی کام دھن لگا کے کرتا ہے وہی کامیاب ہوتا ہے۔ نہ رات کو رات سمجھا، نہ دن کو دن سمجھا، من طلب العلا سحر اللیالی۔ ایک اسکول میں یہ پڑھ رہے تھے، اب بچپن سے ہی اس کیمیکل کو اس سے ملاؤ تو کیا ہوگا، اس کو اس سے ملاؤ تو کیا ہوگا۔ سرکاری ٹیم سروے کرنے آئی تو وہاں بورڈ میں لکھا ہوتا ہے نا کتنے بچے ہیں کلاس میں، مثلاً 30 بچے ہیں، پوچھا سب بچے حاضر ہیں؟ ہاں سب حاضر ہیں۔ تو 29 ہیں، 30واں کہاں ہے؟ آپ کہہ رہے ہو سب حاضر ہیں، ارے وہ ایک ایڑا ہے، وہ کلاس میں بہت کم آتا ہے، وہ لیبارٹری میں ہے۔
اس سے ملنا ہے، ارے صاحب وہ ایک دم پاگل ہے، اس کو کسی سے ملنا پسند بھی نہیں، عجیب جنونی قسم کا بچہ ہے، بہکی بہکی باتیں کرتا ہے، یہ کروں گا اور یہ کروں گا اور یہ کروں گا۔ لوگوں نے کہا چلو، تو یہ سرکاری جو سروے کرنے کی ٹیم گئی ہے، اس لیبارٹری روم کے اندر داخل ہوئے ہیں تو اے پی جے عبد الکلام ان کو دیکھنے کو تیار نہیں، اپنے کام لگا۔ اب وہ لوگ کھڑے ہو کے اس کو دیکھ رہے، بچے کو، عجیب بچہ، آنے والے مہمانوں کو دیکھنے کو تیار نہیں۔ تو لوگوں نے کہا یہ بچہ مستقبل میں ہندوستان کی کوئی بڑی شخصیت بنے گا، اور حقیقت ہے جس کو اتنی لگن ہوگی وہ بڑھے گا۔ یہ میں نے ایک مثال دی۔ جب ان کے پاس اس وقت کے وزیر اعظم اٹل بہاری واجپئی کا فون آیا کہ ہم آپ کو ہندوستان کا صدر جمہوریہ بنانا چاہتے ہیں، تو اے پی جے عبد الکلام نے خاموشی اختیار کی۔ تو اٹل بہاری واجپئی نے کہا کہ بھائی کیا آپ کو کوئی تامل ہے؟ کہنے لگے ہاں مجھے فرصت نہیں ہے، میں ان جھمیلوں میں پڑھنا نہیں چاہتا۔ پھر دوبارہ فون آیا کہ سر ہماری اس دعوت کو قبول کر لیں۔ انہوں نے کہا میں سوچ کے بتلاؤں گا۔ تیبارہ فون آیا کہ سر وقت بہت کم ہے، آپ کے نام پر سب کو اتفاق ہو جائے گا، پلیز اس پوسٹ کو لے لیجیے۔ خوشامد کر کے ان کو صدر جمہوریہ کا عہدہ دیا گیا۔ چلیے، صدر جمہوریہ کے بنگلے میں 150 ملازم کام کرتے ہیں، اور کروڑوں کروڑوں کا بجٹ ہوتا ہے، مہمان آئیں گے بیٹھیں گے، ان کی پگار ان کی پگار، یہ وہ، یعنی کیا کہنے صاحب، ہندوستان کا ایک نمبر کا شہری ہے۔ جب کوئی بندہ اس عہدے پر پہنچ کر اپنے منزل میں جاتا ہے تو اس کا ڈیکوریشن ہوتا ہے کروڑوں روپے کا، یہ سامان اور وہ سامان اور وہ سامان، ٹرکوں میں سامان لد کر آتا ہے، اور جب وہ جاتے ہیں ٹرکوں میں سامان لد کے واپس جاتا ہے۔ اے پی جے عبد الکلام ایک بریف کیس لے کر آئے اور ایک بریف کیس لے کر باہر نکل گئے، اپنی مدت پوری کر کے وہ دو جوڑ کپڑے لے کر داخل ہوئے تھے بریف کیس میں اور واپس۔ اگلی بات سن لیجیے، ان کے پاس جو ان کے گھر والے ملنے آتے تھے، ان کے چائے کا بل اپنی جیب سے وہ پیڈ کرتے تھے۔ یہ میں آپ کو ایک آدھ باتیں بتلا رہا ہوں، اس لیے میں نے کہا بحیثیت انسان ہونے کے وہ ایک بہترین انسان تھے۔ عملی کوتاہیاں ہوتی ہیں، خدا اور بندے کا معاملہ ہے، ہم کون ہوتے ہیں کسی کو جنت جہنم میں بھیجنے والے، کس کا اللہ کے یہاں کیا مقام ہے اور خدا کو کس کی ادا کون سی پسند آ جائے، ہم اور آپ کون ہوتے ہیں فیصلہ کرنے والے۔ عام طور پر حکومتی عہدے حاصل کرنے کا مقصد ہوتا ہے دولت سمیٹنا، تو جن لوگوں نے دعوی نبوت کرنے کی گستاخی کی ان کا بھی ٹارگیٹ تھا دولت سمیٹنا۔ انہی گستاخوں میں سے گستاخ مسیلمہ کذاب، اس نے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو خط لکھا کہ آپ بھی نبی ہیں میں بھی نبی ہوں، دعویٰ کرتا ہوں نعوذ باللہ، ایک شکل یہ ہے کہ ہم دونوں لڑے خون خرابہ ہوگا، اور ایک شکل یہ ہے کہ آدھی دنیا پر آپ راج کریں آدھی پر میں کرتا ہوں، آپس میں کمپرومائز کر لیتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا، دنیا نہ تیری نہ میری، زمین کا مالک اللہ ہے، اور میں کوئی دنیا کا ظالم بادشاہ جابر بادشاہ نہیں ہوں کہ پراپرٹیاں سمیٹوں، مجھ کو میری جھوپڑی سلامت مبارک ہو۔ اللہ کا دین برحق ہے، اطاعت قبول کر، ایمان قبول کر، ورنہ انجام بھگتنے کو تیار ہے۔ بالآخر پھر جنگ ہوئی اور وہ مارا گیا۔ دنیا نے سمجھا ہی نہیں، آقا صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کی بادشاہوں کی طرح بادشاہ نہیں تھے کہ دولت سمیٹتے بیٹھیں گے۔ دیکھیے جولی والے آ رہے ہیں ماشاءاللہ، باہر پراچی آپ کو دکھ رہی ہوگی، کئی طرف سے کام جاری ہے، اللہ آپ کو توفیق دے مسجد کے تعمیری کاموں میں جولی میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے کا، یہی آخرت میں انشاءاللہ کام آئے گا۔ ایک بار درود شریف پڑھ، آقا صلی اللہ علیہ وسلم نبی ہیں، مکۃ المکرمہ میں ہے تو، مدینہ منورہ میں ہے تو،
ابھی پرسوں ایک صاحب سے میری بات ہو رہی تھی، چونکہ آج کل ہمارے یہاں علاقے کا ماحول تھوڑا گرم ہے، الگ الگ موضوعات پر بات ہوتی ہے، میں ان سے کہہ رہا تھا کہ مجھ کو ایک درد ہے، ایک دکھ ہے، سیرت کے عنوان پر ان موضوعات کو کیوں نہیں چھیڑا جاتا جس سے غلط فہمیوں کا ازالہ ہو، کسی پٹی باتوں کو ہم کیوں دوہرا رہے ہیں؟ آج پوری دنیا پنجے گھڑو رہی ہے اسلام کے اوپر، خوخوار درندے کے طریقے سے منہ پھاڑ کر کھڑی ہوئی ہے، ایک ایک بات پر اعتراض ہے، ایک ایک بات پر اعتراض ہے، اور ہمارا نوجوان بازاروں میں، اسکولوں میں، ٹرینوں میں ان چیزوں کو سن رہا ہے اور دل دکھی ہو رہا ہے، کاش کہ ان باتوں کا کوئی جواب دے۔ میں نے کہا آقا صلی اللہ علیہ وسلم پر جو موٹے موٹے الزامات لگائے جاتے ہیں کہ صاحب وہ تو ہتھیارے تھے، جنگجو تھے، تلوار کے زور پر علاقے فتح کرتے تھے، میں نے کہا نوٹ کرو میرے الفاظ کو، آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں 18-19 جنگوں میں بنفس نفیس شرکت کی اور مقابلہ ہوا ہے، بعض جگہ ایسا ہوا کہ مقابلے کی نوبت نہیں آئی، جن جنگوں میں مقابلہ ہوا ہے وہ اتنی جنگیں ہیں جہاں آمنے سامنے کی تلواریں نکلی ہیں، 700 لوگ بھی نہیں مرے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جنگوں میں مد مقابل کے 700 لوگ بھی نہیں ختم ہوئے۔ دنیا کی کوئی ایک جنگ بتلا دو جس میں 7,000 سے کم مرتے ہو، جو چٹ پٹ ہو رہی ہے روس کی یوکرین سے اور فلانے کی فلانے سے اور فلانے کی فلانے سے، ان کی تعداد نکال لو آپ، اور اگر اسلام تلوار کے زور پر پھیلا ہوتا تو سب سے بڑا خون خرابہ کہاں ہونا چاہیے تھا؟ فتح مکہ میں، اس لیے کہ مکہ شہر وہی شہر تھا جہاں پر آقا صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آپ کے صحابہ پر ظلم کے پہاڑ توڑے گئے تھے، آج وہ داخل ہو رہے فاتحانہ حیثیت سے اور طاقت بدلہ لینے کی پوزیشن میں، کوئی چھوڑتا ہے کسی کو؟ اس لیے صحابہ کی زبان پر یہ الفاظ تھے، الیوم یوم الملحمہ، الیوم یوم الملحمہ، آج انتقام لینے کا دن ہے، آج بدلہ لینے کا دن ہے، آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے لا، الیوم یوم المرحمہ، الیوم یوم المرحمہ، آج معاف کرنے کا دن ہے، وہ ان کا ظرف تھا، یہ ہمارا ظرف۔ آپ اللہ کے نعمتوں کے شکر میں اتنا جھکے جا رہے ہیں کہ آپ کا سینہ اونٹنی کے کوہان میں لگا جا رہا ہے، اور آپ فرما رہے ہیں مکے والوں گھبراؤ مت، مکے والوں ڈرو مت، میں اسی مکے کا ایک بندہ ہوں، ایک بچہ ہوں، سوکھی روٹی کھا کر بڑا ہوا ہوں، آمنہ کا بیٹا ہوں، عبداللہ کا بیٹا ہوں، تمہارے خاندان کے ایک فرد ہوں، تمہاری عزت میری عزت، میں تمہارے ساتھ کوئی غلط کام نہیں ہونے دوں گا۔ دنیا نے نہیں پڑھا، یہ ریکارڈ کسی کے سامنے نہیں ہے، آپ کسی ملک میں حکمراں کے خلاف جنگ چھیڑتے ہیں اور جب حکمران بھاگ جاتا ہے یا مارا جاتا ہے تو آپ آبادیوں کو تہس نہس کرتے ہیں، روس میں، عراق میں کیا کیا امریکہ نے؟ میں ایک ملک کا نام لے رہا ہوں، لائن سے کئی ملک وہاں پر موجود ہیں، کیا کیا طاقتوروں نے کمزوروں کے ساتھ؟ دوسری جنگ عظیم کے بعد خلافت عثمانیہ کے ساتھ کیا سلوک کیا ان لوگوں نے؟ تاریخ میں ریکارڈ میں نہیں ہے۔ اور سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کردار بھی آپ کے سامنے، اس غلط فہمی کا ازالہ کیوں نہیں کرتے؟ ایک بات، دوسری بات یہ کہ دنیا میں کہیں بھی کسی ملک سے ہمارے تعلقات خوشگوار ہیں، تعلقات اچھے ہیں، محبت کا ماحول ہے تو لب و لہجہ کیا ہوگا، اور جنگ کا ماحول ہے تو لب و لہجہ کیا ہوگا، آپ سمجھ سکتے ہیں؟ جب ہمارے ملک کے پڑوسی ممالک سے تعلقات اچھے ہوتے ہیں تو یہ ساڑی لے کر جا رہے ہیں تو وہ کرتے کا کپڑا لے کر آ رہے ہیں، یہ بریانی کھانے جا رہے ہیں تو وہ چاٹ پینے آ رہے ہیں، ہوتا ہے؟ تاج پوشی میں چل کے وہ ان کے یہاں آ رہے ہیں، یہ ان کے یہاں جا رہے ہیں، اور جب جھگڑا شروع ہوتا ہے، پنگا ہوتا ہے، تو ہم بتاتے ہیں کہ اتنی ہمارے پاس توپے ہیں، اتنے گولے ہیں، ایٹمی طاقت ہیں، ہماری فوج کسی سے کمزور نہیں ہے، ہم تہس نہس کر دیں گے۔ نہیں ہوتا، ہوتا ہے،
یہ فرق کیوں ہے لب و لہجے کا؟ یہ فرق حالات کی بنیاد پر. جب کسی قوم سے ہمارا کوئی معاہدہ نہیں ہے, جنگ کے حالات ہیں, تو جنگ کے حالات میں کوئی اصول نہیں ہوتا. ہم جب پائیں گے ان کا نقصان کریں گے, وہ پائیں گے ہمارا نقصان کریں گے. ہم پائیں گے ان کے لوگوں کو قید کریں گے, وہ پائیں گے ہمارے لوگوں کو قید کریں گے. دنیا میں ہر جگہ ہوتا ہے. اور جب امن کا ماحول ہوگا تو امن کی بات ہوگی. تو قرآن کے اندر وہ آیتیں بھی ہیں, یہ آیتیں بھی ہیں. اب آئیے معاہدہ. معاہدہ کبھی تو ہوتا ہے دو آدمیوں کا, دو پارٹیوں کا, آمنے سامنے کا. جیسے آپ کپڑا بیچتے ہیں, کسی پارٹی سے آپ معاملہ کرتے ہیں کہ صاحب 6 مہینے تک مجھ کو 500 تاخا ڈیلی چاہیے. ہو گیا معاہدہ. اب بھاؤ اوپر ہو نیچے ہو, وہ بھی پابند, آپ بھی پابند, آپ مال بیچتے رہتے. یہ دو پارٹیوں کا آپس سے معاہدہ ہوا. کبھی ایسا ہوتا ہے کسی ایک پوائنٹ پر کچھ لوگ مل کر معاہدہ کر لیتے, نالا مار کے لوگوں نے آپس میں طے کر لیا کہ ہمارے یہاں اصول یہ, فلا دن لوم بند رہے گا, فلا دن چالو رہے گا. سب نے مل کر ایک پوائنٹ پہ اتفاق کر لیا. ایک بلڈنگ میں رہنے والے سوسائٹی والے آپس میں طے کر لیتے کہ رات میں اتنے بجے گیٹ بند ہو جائے گا, اتنے بجے کھلے گا. کسی کے یہاں اگر کوئی مہمان آ رہا ہے تو آپ کو واچ مین کو اطلاع کرنی ہوگی یہ کیا ہوا. سب لوگوں نے مل کر ایک پوائنٹ پہ اتفاق کر لیا. معاہدے کی ایک کوالٹی یہ بھی ہوتی ہے, اس ملک میں جتنی قومیں رہ بس رہی ہیں سب کا دستور کے ساتھ معاہدہ ہے. تمام مذاہب کے ماننے والوں کا دستور کے ساتھ معاہدہ ہے, اور دستور کی بالا دستی کا سب نے حلف لیا ہوا ہے. حتیٰ کہ جب کوئی ممبر چن کر جاتا ہے اسمبلی میں یا پارلیمنٹ میں, تو اس کو اس حلف کی تجدید کرنی ہوتی ہے کہ میں دستور کا احترام کروں گا, دستور کو برقرار رکھوں گا, جس کو لے کر اس مرتبہ پارلیمنٹ میں تماشا دیکھا تھا. جب وزیر اعظم صاحب حلف لے رہے تھے تو لوگ ہاتھوں میں کتاب اٹھائے ہوئے تھے, اسی کو آپ مٹانے کی بات کر رہے تھے, جس کا حلف لیے بغیر آپ کرسی پر بیٹھ نہیں سکتے. کوئی بھی آدمی, حتیٰ کہ اسکولوں میں جو بچوں کو پہلی کتاب دی جاتی ہے اس کے اندر بھی وہ الفاظ ہوتے ہیں کہ میں دیش سے محبت کروں گا, وہ غداری نہیں کروں گا, وفاداری کروں گا, وغیرہ وغیرہ. کیا ہے یہ؟ اس ملک میں بسنے والے تمام لوگوں کا دستور کے ساتھ معاہدہ ہے. جب کسی کا کسی سے معاہدہ ہوگا تو اسلام کیا کہتا ہے؟ اسلام کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اوفو بالعقود, عہد کی پاسداری کرو. کبھی کبھی میڈیا والے تماشا کرتے ہیں, آپ کے نزدیک دھرم پہلے کہ دیش پہلے؟ اب بیچارہ پریشان کیا کہوں, اگر کہتا ہوں دیش پہلے تو خیریت نہیں, سماج نکال کے باہر کرے گا, اور کہتا ہوں دھرم پہلے تو پھنس جاؤں گا, صاحب تم دیش دروہی ہو. یہ سوال مجھ سے بھی کیا گیا, میں نے کہا جواب سنو اور دوسروں کو سناؤ. دھرم پہلے ہے, اور دھرم کہتا ہے کہ جہاں رہتے ہو وہاں سے محبت کرو, اور جس سے معاہدہ کیا ہے عہد کی پابندی کرو. یا ایھا الذین آمنوا اوفوا بالعقود, ہم دیش کے عہد کی پابندی اس لیے کرتے ہیں کہ ہمارا مذہب کہتا ہے. جاؤ بانٹو. کیسے بانٹے؟ تو قرآن کے اندر جو آیتیں ہیں وہ الگ الگ حالات میں الگ الگ ماحول کی آیتیں ہیں. اصولی طور پر یہ بات سمجھیے, اس ملک میں ہم رہ رہے ہیں عہد کے ساتھ, معاہدے کی پابندی کے ساتھ, اور آخری حد تک اس کا بھرم رکھیں گے, اور آج تک رکھا ہوا. تو معاہدے ہوتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخیاں کی جا رہی ہیں, قرآن کی شان میں گستاخیاں کی جا رہی ہیں, ہم محبت کے ماحول میں, کھلے ماحول میں تفصیل کے ساتھ ان سوالوں کے جوابات کیوں نہیں دیتے؟ یہ صورتحال ہے. آپ بتاؤ کیا غلط ہے اس میں؟ کوئی غلط ہے نہیں. آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی مکی زندگی, مدنی زندگی, اور پھر آپ کے اوپر شریعت اسلامیہ کا مکمل ہونا,
اور آپ کے اوپر اترنے والی کتاب قرآن مقدس کا مکمل ہونا اور محفوظ ہونا۔ میں نے واقعہ سنایا تھا، آج پھر سنا رہا ہوں۔ حضرت مولانا ذوالفقار صاحب مدظ اللہ العالی تو پڑوس ملک کے رہنے والے ہیں، اللہ نے بہت بڑا فیض ان سے عالم کے اندر پھیلایا۔ وہ امریکہ گئے ہوئے تھے، ان کے چاہنے والے نے کہا حضرت ہم لوگ جمع ہوتے ہیں مختلف مذاہب کے لوگ اور آپس میں ڈیبیٹ کرتے ہیں، مذاکرہ کرتے ہیں، کھلی بحث ہوتی ہے۔ حضرت ہم اسکولوں کالجوں کے پڑھے ہوئے ہیں، دینی تعلیم میں ہماری پکڑ نہیں ہے۔ آپ الحمدللہ اسکول کالج کے پڑھے ہوئے بھی ہیں اور عالم بھی ہیں، آپ تشریف لائیں، اس ڈیبیٹ میں آپ بھی شرکت کریں۔ ٹھیک ہے، آتا ہوں۔ گئے، کچھ باتیں ہوئیں تو حضرت نے کہا بھائی میری خواہش یہ ہے کہ آئندہ کل ہر مذہب والا اپنی مذہبی اصل کتاب پڑھ کر سنائے۔ ٹھیک ہے، کل پہنچے، یہودی بھی ہیں، عیسائی بھی ہیں، مسلمان بھی ہیں۔ تو سوال پیدا ہوا پہلے کون، تم پہلے، تم پہلے، تم پہلے۔ تو حضرت نے فرمایا بھائی جس ترتیب سے آئے ہیں اسی ترتیب سے سنا میں۔ سب سے پہلے موسیٰ علیہ السلام کی امت ہے ہم تینوں میں، موسیٰ علیہ السلام کی امت، عیسیٰ علیہ السلام کی امت اور سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت، ہم تینوں میں پہلے کون ہیں؟ موسیٰ علیہ السلام کی امت ہے۔ تو پہلے یہودی کھڑے ہوں توریت سنائیں، پھر عیسائی کھڑے ہوں گے بائبل سنائیں گے، پھر ہم کھڑے ہوں گے قرآن سنائیں گے۔ یہودی کھڑا ہوا، توریت کے نام پر اس نے پڑھنا شروع کیا۔ تو حضرت نے فرمایا رکیے، وہ تحریر نکالیے جو کل لکھی گئی تھی، مذہب کی اصل کتاب پڑھ کر سنائیے۔ جو آپ سنا رہے ہیں موسیٰ علیہ السلام پر یہی اترا تھا اسی زبان میں؟ اس نے کہا نہیں، تو اس کا ترجمہ ہے۔ وہ کہاں؟ جو موسیٰ علیہ السلام پر توریت نازل ہوئی تھی وہ کہاں ہے؟ وہ تو ہے نہیں۔ پھر بیٹھ گیا ہوں، اب نمبر کس کا تھا؟ عیسائی کا۔ اس کو بھی شرمندہ ہونا تھا، اس لیے کہ دنیا کے اندر بائبل نام پر جو کتابیں ہیں یہ وہ نہیں جو عیسیٰ علیہ السلام کو اتری تھی۔ تعریف تو آپ چھوڑیے، زبان وہ نہیں ہے۔ عیسائی کا نمبر آیا تو اس نے کہا کہ میں مولانا معذرت چاہتا ہوں، میں نہیں کھڑا ہوں۔ پھر حضرت نے قرآن ہاتھ میں لیا، کہا میں نہیں، پوری دنیا اس بات کا اعتراف کرتی ہے کہ یہ قرآن وہی ہے جو آقا صلی اللہ علیہ وسلم پہ اترا۔ الفاظ وہی ہے، اقرا بسم ربک الذی خلق، وہی الفاظ، الف لام میم ذلک الکتاب لا ریب فیہ، وہی الفاظ۔ یہ طاقت جو قرآن مقدس کو حاصل ہے کہ جس زبان میں اترا ہے، جس لب و لہجے میں اترا ہے، آج بھی وہ اسی شان کے ساتھ محفوظ ہے۔ اور قرآن پاک کی خدمت کرنے والوں نے عظیم ترین خدمات انجام دی ہیں، عظیم ترین خدمات انجام دی۔ گزشتہ سال آپ کے یہاں دو مرتبہ قرآن پاک کا کمپٹیشن ہوا، حالانکہ بہت چھوٹا تھا، وہ بہت محدود تھا، وہ کسی گنتی میں نہیں ہے وہ، لیکن آپ کا دل باغ باغ ہوا کہ قرآن کی کیا کیا خصوصیات ہیں۔ امت نے قرآن کو اپنے سینے میں محفوظ رکھا۔ جب قرآن پاک نازل ہو رہا تھا تو سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرشتے کے ساتھ پڑھتے تھے۔ کیوں پڑھتے تھے؟ اس لیے کہ اللہ نے آپ کو پابند کیا تھا، یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل فما بلغت رسالتہ۔ اے ہمارے محبوب، آپ پر جو اللہ کی امانت اتر رہی ہے اس کو جو کا تو امت تک پہنچا دیجئے گا۔ اب فرشتہ پڑھ کے آپ کو سنا رہا ہے تو آپ کو یہ فکر ہے کہیں اس میں سے کچھ چھوٹ نہ جائے، تو آپ فرشتے کے ساتھ ساتھ دہرا رہے ہیں۔ اور قرآن پاک جب اترتا تھا تو اس کا بوجھ آپ پر پڑتا تھا۔ قرآن پاک کا کتنا بوجھ ہے؟ قرآن خود کہتا ہے لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، اگر ہم نے اس قرآن کو کسی پہاڑ پہ اتارا ہوتا پہاڑ بیٹھ گیا ہوتا۔
مزہ نہیں پہاڑ اس بوجھ کو برداشت کرنے. یہ قرآن اتر رہا ہے سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے پر, جس سینے کو خدا بند قدوس نے نور سے بھر دیا تھا. وہ نسبت کہ جبرائیل امین خدا بند قدوس سے لے کر آئے تھے, وہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو تین بار دبا کر کے سینے کے اندر پہلے منتقل کی گئی ہے وہ نسبت, پھر قرآن کا بوجھ آپ پہ ڈالا گیا. آپ پڑھتے نا, فرشتے نے کہا اقرا, آپ کہتے ماں نہ بھی قاری. فرشتہ کہتا ہے اقرا, آپ کہتے ماں نہ بھی قاری. فرشتہ کہہ رہا ہے پڑھیے, آپ کہہ رہے پڑھا ہوا نہیں ہوں. اور ہر مرتبہ فرشتہ آپ کو اپنے باہوں میں لے کر دبا رہا ہے. آپ فرماتے حتی بلغ منی الجوف, بدن ٹوٹ گیا, میں چورا چور ہو گیا. کیا چیز تھی یہ؟ انتقال نسبت, جس کو سمجھانے میں ٹائم لگتا ہے, اشارے کر رہا ہوں. جب آپ پر قرآن اتر رہا ہے تو آپ کے اوپر بوجھ ہے, اتنا بوجھ ہے, اتنا بوجھ ہے. عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہے تیز سردی کے موسم میں, مدینہ منورہ کی سردی, جو لوگ گئے ہیں وہ جانتے ہیں, تیز سردی کے موسم میں جب آپ پر قرآن نازل ہوتا تھا تو آپ کے پیشانی سے پسینے قطرے ٹپ ٹپ گرتے تھے, بدن بوجھل ہوتا تھا, آپ کی آنکھیں ہلکی سی بند ہو جاتی تھی. صحابہ سمجھ جاتے تھے قرآن نازل ہو رہا ہے, فرشتہ پڑھ کے سنا رہا ہے, وہ بوجھ بدن پر پڑ رہا ہے, اور دماغ پر یہ فکر لاحق ہے کہ کوئی حصہ ذہول نہ ہو جائے. تو آپ فرشتے کے ساتھ پڑھ رہے ہیں, ایک ساتھ دو بوجھ پڑھ رہے ہیں. خداوند قدوس کو پیار آیا اور فرمایا لا تحرک به لسانک لتعجل به ان علینا جمعہ وقرآنا. آپ فرشتے کے ساتھ دہرائیے مت, جلدی مت کیجیے. فَإِذَا قَرَأْنَاهُ فَاتَّبِعْ قُرْآنَا, ہمارا فرشتہ پڑھ کر سنائے, آپ خاموشی سنیے. ثُمَّ إِنَّ عَلَيْنَا بَيَانَا, اس قرآن کو سینے کے اندر محفوظ کرنا ہماری ذمہ داری ہے. پھر ہم بتلائیں گے قرآن کی کس آیت سے ہماری کیا مراد ہے, قرآن کی تشریح اور تفسیر ہم بتائیں گے. قرآن پاک کی تشریح وہی معتبر ہے جو خداوند قدوس نے پیغمبر کو بتلایا, اور پیغمبر علیہ السلام نے صحابہ کو بتلایا, اور صحابہ نے اپنے شاگردوں کو بتلایا. ان اصولوں کو چھوڑ کر, ان تشریحات کو چھوڑ کر کوئی انجینئر, کوئی ڈاکٹر, کوئی فلسفی, کوئی محقق قرآن پاک کی تفسیر کرنے کا اس کو حق نہیں ہے, اور اگر کرتا ہے تو وہ تفسیر قرآن نہیں کہلائے. قرآن پاک کی تشریح وہی معتبر ہوگی جو خداوند قدوس نے پیغمبر علیہ السلام کو دی ہے, اور پیغمبر علیہ السلام نے صحابہ کو دی ہے, اور صحابہ نے اپنے شاگردوں کو, انہوں نے اپنے شاگردوں کو. اسی بنیاد پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من فسر فی القرآن براجہ و اصابہ فقد اقتع, جو قرآن پاک کے اندر اپنی من مائی تشریح کرے, صحیح کہے تو بھی غلط ہے, اس لیے کہ روٹ غلط, رخ غلط ہے, رخ یہ ہے. ثم ان علینا بیان, اس میں یہ آیتیں بتلا رہی ہیں کہ جب قرآن پاک آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو اترتا تھا, ان علینا جمعہ وقرآنہ, آپ کے سینے کے اندر محفوظ کرنا ہماری ذمہ داری ہے. یہ خداوند قدوس نے آپ کو خوشخبری سنا دی تھی. تو قرآن پاک کے پہلے حافظ آقا صلی اللہ علیہ وسلم خود ہیں, آپ کے خلفائے راشدین چار کو چاروں حافظ قرآن ہیں, اکابر صحابہ بڑی مقدار میں حافظ قرآن ہیں, ازواج مطہرات میں کئی بیویاں حافظات قرآن ہیں, اور امت کے اندر قرآن پاک کے حفظ کرنے کا شوق. اس کتاب کی کشش, دنیا کی دوسری کوئی کتاب اس کا کیا خاک مقابلہ کرے گی؟ جن کے پاس اصل زبان پر کتاب نہیں ہے, جس زبان میں کتابیں نازل ہوئیں وہ زبان دنیا میں کہیں بولی نہیں جاتی, اور قرآن مقدس کی زبان میں نازل ہوا ہے عربی زبان میں, بتلانا پڑے گا کہاں کہاں بولی جاتی ہے. آج دنیا کی بڑی زبان عربی زبان, اور اہل عرب مختلف زبانوں سے مل کر زبانیں بگڑتی رہتی ہیں, کہ جب ہمارے ہندوستان کے علماء جو فصیح قرآنی عربی بولتے ہیں جب وہ گفتگو شروع کرتے ہیں تو عرب آ کے پھاڑ کے ان کو دیکھتے ہیں اور آگے بڑھ کر پیشانی چوم لیتے ہیں. جس طرح آپ کے ہندوستان کے اندر کوئی فصیح اردو بول رہا ہو, معیاری اردو بول رہا ہو, تو کتنا اچھا لگتا ہے. جب کوئی قرآنی عربی بولتا ہے تو یہ دنیا کی وہ مقدس پاکیزہ اور زندہ زبان ہے جو آج تک برقرار ہے, اور یہی زبان مرنے کے بعد قبر کی زبان ہوگی, اور یہی زبان میدان محشر کی زبان ہوگی, اور یہی زبان جنت اور جہنم کی زبان ہوگی. یہ اصل زبان ہے. بعض جگہ لوگوں نے دیکھا کہ کسی شخص کا انتقال ہو رہا ہے جس کو عربی زبان کا الف با بھی نہیں آتا, اور وہ کسی سے بات کر رہا ہے عربی زبان میں,
وہ کیا ہے؟ کیا ہوا؟ ٹھیک ہے. اور وہ کسی سے بات کر رہا ہے عربی زبان میں. کیا ہوتا ہے؟ فرشتے آ جاتے ہیں. فرشتے آ کر بات کرتے ہیں. لوگ فرشتوں کو دیکھتے ہیں. کسی کسی کی بات قریب کو لوگ سن لیتے ہیں. میں ایک نہیں دس واقعات آپ کو سنا سکتا ہوں. آخری وقت میں فرشتوں کی آمد اور اللہ کے نیک بندوں کی فرشتوں سے گفتگو. اللہ کے نیک بندوں کی فرشتوں سے گفتگو. چونکہ فرشتوں کی زبان عربی زبان ہے, آنکھ بند ہونے کے بعد برزخ کی زبان عربی زبان ہے, قبر کے سوالات عربی میں, میدان محشر کے سوالات عربی میں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں احب العرب علی السلام, اہل عرب سے محبت کرو. کیوں؟ فرمایا فانی عربی, میں خود عربی ہوں, آقا صلی اللہ علیہ وسلم عربی ہے, ہم کو اس لیے محبت ہونا چاہیے. والقرآن عربی, قرآن عربی زبان میں ہے, ولسان اہل جنت عربی, اور آخرت میں جنت جہنم میدان محشر برزخ ان تمام کی زبان عربی زبان ہوگی. اس لیے عربی زبان کو دوسری زبانوں پر برتری حاصل. اس زبان کو سنبھالنے کے لیے اس کے باقاعدہ گرامر بنائے گئے, قواعد بنائے گئے, صحیح زبان بولنے کا معیار طے کیا گیا, صحیح قرآن پڑھنے کے قواعد بنائے گئے, فن تجوید, فن قراءت, مختلف علوم دنیا کے اندر رائج کیے گئے. اور اللہ کے نیک بندوں نے پوری پوری زندگیاں اس کتاب کی خدمت میں صرف کی. معمولی بات ہے. تو گفتگو میں نے یہاں شروع کی تھی کہ سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین ہیں, آپ کی نبوت پر مہر لگا دی گئی, اب آپ کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. اب قیامت تک آپ کی نبوت کا سکہ چلے گا. آخری کتاب قرآن مقدس, اس کے بعد کوئی کتاب نہیں ہے. آخری دین دین اسلام ہے, اس کے بعد کوئی دین نہیں ہے. انشاءاللہ اگلی ملاقاتوں میں اسی موضوع پر سلسلہ جاری رہے گا. اور اللہ تبارک و تعالی ہم تمام مسلمانوں کو سیرت کے پاکیزہ موضوعات پر کہنے سننے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.